چمکاتا ہے آقا چاند، اس دل افروز سایت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمع بزم صدیقین و شہداء و صالحین الى جميع المؤمنین والمؤمنات، خصوصا الى روح سیدنا و سردنا شیخ سید علی بن عثمان الحجویری المعروف بذات ابن بخش رحمہ اللہ تعالی، آمین، و الى روح سیدنا و سردنا شیخ سید عبدالقادر الجیلانی سمو البغدادی رضی اللہ تعالی عنہ، یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تفیل ہم سب کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرما، آئندہ کے لیے ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، صحابہ کرام اہل بیت کرام اولیاء کرام کی محبت عطا فرما، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام حاضرین سامعین کو اپنے اپنے نیک مقاصد میں کامیاب کر، آمین، میاں صاحب کی صاحب زادگان کے رزق میں وسائل آمدن برکت عطا فرما، یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے اولادوں کو روزگار عطا فرما، جائز کاروبار میں برکت عطا فرما، اس کے حلال کی توفیق عطا فرما، حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرما، اپنے ماں باپ کا ادب احترام اور ان کی خدمت کی توفیق عطا فرما، ہم سب کو اسلامی تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے ہم سب کے سینوں کو منور فرما، آپ کے اسوہ حسنہ پہ عمل کی توفیق عطا فرما، صحابہ کرام اہل بیت کرام اولیاء کرام کی محبت عطا فرما، ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے والدین کی مغفرت فرما، ہمارے عزیز و اقارب کی مغفرت فرما، ہمارے اساتذہ تلامذہ کی مغفرت فرما، ہمارے مشائخ طریقت کے برزخی درجات کو بلند فرما، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما، حافظ صابر صاحب کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، جناب عاشق قادری صاحب کو شفائے کامل عاجل عطا فرما، مسجد کی انتظامیہ کو ہر قدم پر ہر لمحہ اپنی رحمتیں برکتیں عطا فرما، مسجد کے لیے ان کی خدمات کو اپنے بارگاہ اقدس میں شرف قبول عطا فرما، رزق میں وسائل آمدن میں کاروبار میں دن دن رضا چلے، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ سیدنا محمد و آلہ وصحبہ اجمعین، آمین.